جلد را به اول نشان ان شاء الله شجرا شریف پڑھا جائے گا اس کے بعد صلاۃ والسلام پڑھیں گے ان شاء اللہ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین قسم النواز آہد کا یہی دربار ہے نور سے پر نور ہے فیض کا گلزار ہے ایک طلب کر تجھے فضل خدا درکار ہے خاک پائے مولوی بن جا تو بیڑا پار ہے خدا اسی کو ہی خاص لذت دیدار ہے جو کسی کے دل سے اس در کا سگے دربار ہے رحمتیں برسا خدا اپنی رحیمی کے لیے مشکلیں آسان کر اپنی کریمی کے لیے فضل تیرا ہر گھڑی درکار ہے تو کرم کر دے تو بیڑا پار ہے فضل کر یا رب تو ذات کی پریا کے واسطے سید کونین شاہ پیا کے واسطے حضرت صدیق اکبر حضرت صدیق اکبر خواجہ سلمان کے طفیل خواجہ قاسم خواجہ جعفر پور سے کے واسطے مشکلیں آسان کر اُتے صراط مستقیم مشکلیں آسان کر اُتے صراط مستقیم بایزید بوالحسن شاہ بولا کے واسطے خواجہ یوسف خواجہ خالق خواجہ عارف کے لیے حب احمد کا ادائن با صفا کے واسطے خواجہ محمود علی بابا سماسی اکلال محورہ توحید میں ان اولیاء کے واسطے شاہ بہاودین قبلہ اور شاہ نقش بند دین و دنیا کا رضا اس پیشوا کے واسطے شاہ علاؤدین یعقوب بید اللہ شاہ خواجہ زاہد خواجہ درویش با خدا کے واسطے خواجہ امکم باقی بلہ جو تجھے محبوب ہیں مشکل حال کر میری ان بارسا کے واسطے شاہ مجد لفظانی والی صرف ہند شریف عشق احمد کا رتا اس بادشاہ کے واسطے شاہ حسین عبدالباسط عبدالقادر پیشوا خواجہ محمود خواجہ عبداللہ اولا کے واسطے شاہ عنایت اللہ صاحب حافظ عبدالصبور گل محمد عبدالمنگی والے شاہ کے واسطے خواجگان عبدالغفور عبدالمجید عبدالعزیز شاہ ملک عاشق ذات خدا کے واسطے شاہ نظام الدین قبلہ والی اکیان شریف بابا جی قاسم امام الاولیاء کے واسطے خواجہ زاہد ولی حقیقی وارث موڑا شریف خانزہ پیر کامل پیشوا کے واسطے مجھ کو جن کے فیض سے تیرا تعلق ہے عطا مرتبہ ان کا بڑا بدر و دجا کے واسطے نور چشم خان صاحب پیر آفتاب احمد ولی صبغت اللہ قاسمی پیر خدا کے واسطے جن کے اوصاف و جمیلہ فیضان عام ہے کرم کر یا رب حضرت پیر اولیاء بادشاہ کے واسطے جانشین باصفا پیر آفتاب احمد ولی پیر حضرت جنگز بادشاہ کے واسطے رونق دربار و حلقہ خوش مزاج بادشاہ دین دنیا کا رتا پیر کے مرض بادشاہ کے واسطے صدق مخدوم طریق دل منور کر خدا پیر اورنگزیب صاحب بے ریا کے واسطے ہم شبیہ قاسمی پیر آفتاب احمد ولی پیر فضیلہ یا صاحب آصفا کے واسطے رکھ مجھے مقبول و محبوب بندو میں خدا رکھ مجھے مقبول و محبوب بندو میں خدا معرفت کا نور دے شمس دوحا کے واسطے ان مشاہ کا وسیلہ پیش کرتا ہوں خدا فضل کر یا رب تو ان سب اولیاء کے واسطے یا الہی
شاہ بے حد درود بے حد سلام بے حد درود بے حد سلام بے حد درود بے حد سلام سید کونین ختم الانبیاء کے واسطے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان Oh.
قبر سے نوجوابی رن میں ہوئے شہید ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو بائی بتیجے بانجے سب ہو گئے نثار بائی بانجے بتیجے سب ہو گئے نثار ہر لال بے بہا ہمارا سلام ہو سلطان کربلا کو ہمارا سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا سلام شمع بزم الہیت پیلا جتنے راہ خدا میں کٹایا گلا